کوارڈینیٹر ابو بکر صدیق اور وائس کوارڈینیٹر ظہیر عالم ایڈیشنل کوارڈینیٹر جوید اشرف ڈوگر نے مرکزی دفتر وزیراعظم ٹائیگر فورس ٹیم کے ساتھ میٹنگ کی. اس کے بعد شام کوٹ نو کی مارکیٹ کا وزٹ کیا, اشیاء خوردونوش کے معیار اور قیمتوں کا جائزہ لیا, ایس او پیز کی واضح ہدایت کے ساتھ ساتھ عمل درآمد بھی کروایا, اپنی موجودگی میں سستا آٹا عوام میں سیل کرایا, یوٹیلٹی اسٹور کا وزٹ کیا, مختلف ہوٹلز کا بھی وزٹ کیا, کھانے پینے کی اشیاء کے معیار اور صفائی کو چیک کیا, ایس او پیز پر بہترین عمل درآمد دے کر ہوٹل انتظامیہ اور ٹائیگر فورس ٹیم شام کوٹ نو کے ورک کی تعریف کی. وزیر اعظم کے ویژن کو ہر ممکن حد تک کامیاب کرنے کا عہد کو جاری رکھنے کا عہد کیا. رپورٹ ظہیر عالم, کرائم رپورٹر, جیو ایکسپریس نیوز, قصور.